बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तक के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अब किस नंबर 28 मुलाहिज़ा फरमाएं। हम पुलिस स्टेशन भी नहीं गए, वो हमसे एक बार फिर सौदा करने की कोशिश करेंगे और अब हम सौदा करने पर पहले से ज़्यादा मजबूर होंगे। मोहसिन ने छत को घूरते हुए कहा, हेलो। मैंने कहा, देखिए मैं कार्डियोलॉजी में डॉक्टर ऑन ड्यूटी से बात करना चाहता हूँ। मैंने ऑपरेटर के जवाब देते ही कहा, मुझे नहीं मालूम इस वक्त जो डॉक्टर मौजूद है उसका नाम क्या है। इस वक्त तो बहुत से डॉक्टर ड्यूटी पर हैं सर। ऑपरेटर ने बेजार लहजे में कहा, मुझे एक्सटेंसिव केयर यूनिट का नंबर दे दो। मैंने जिला कर कहा, मैं खुद बात कर लूँगा। खुसूसी निगहदाश्त के शोबे में रिसीवर फ़ौरन उठा लिया गया। देखिए, मुझे एक खातून के बारे में मालूम करना था। वो मिस राबिया कारी एडवोकेट की वालदा है। उन्हें दिल के शदीद दौरे के बाद दाखिल कर लिया गया था। मैं उनके घर से बोल रहा हूँ। IC में डॉक्टर दुरानी बोल रहा हूँ। क्या नाम बताया आपने अपना? सॉरी, मैंने अभी तक अपना नाम नहीं बताया। मैंने कहा, मैं सिकंदर बख्त हूँ। तो मिस्टर सिकंदर बख्त, डॉक्टर दुरानी ने कहा, मुझे आप लहजे से माकूलियत पसंद और तालीम याफ्ता आदमी लगते हैं, इसलिए मुझे उम्मीद है कि आप साफ बात सुनना पसंद, मेरा मतलब है साफ साफ बात सुनने को तरजीह देंगे। फैक्ट इज़ फैक्ट। मेरा दिल तेज़ी से धड़का। आपका मतलब ये तो नहीं कि खुदा न खास्ता नहीं, वो भी जिंदा है और होश में भी है, डॉक्टर दुरानी ने कहा। लेकिन आई एम सॉरी, उनकी हालत इंतहाई नाजुक है। उनके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। गालबन ये कहना दुरुस्त होगा कि अब उन्हें दवा से ज़्यादा दुआ की ज़रूरत है। डॉक्टर दुरानी, मैं चंद सेकंड खामोश रहने के बाद बोला, क्या मैं उनसे बात कर सकता हूँ? मैं इजाज़त तो नहीं दे सकता। अगर आप खतरा मोल लेना चाहते हैं तो वेल इट इज़ ए मैटर ऑफ चांस। वो बोला, मैं समझ गया डॉक्टर साहब, लेकिन इंतहाई मजबूरी के बायस मैं ये दरख्वास्त कर रहा हूँ। दरअसल ये कानूनी नोयत का मामला है। मैंने कहा, उनसे कुछ पूछना है। ठीक है, डॉक्टर ने मुख्तसरन कहा, आप आ जाइए और रसीवर रख दीजिए। तकदीर की क्या सितम ज़रीफ़ी है मोहसिन, मैंने रसीवर रख कर कहा। माँ मर रही है और बेटी उसको मरने से पहले देख भी नहीं सकती। कसूर मेरा है सिकंदर। अगर मैं मुदाखलत ना करता तो शायद इस वक्त तक वो राबिया को रिहा कर चुके होते। मैंने नफ़ी में सर हिलाया। तूने जो कुछ किया ठीक किया। तेरी जगह मैं होता तो मैं भी यही करता। तकदीर के नोश्ते को मिटाया नहीं जा सकता। अगर राबिया की माँ बता देती कि ख़त कहाँ है और बफर्ज़े महाल मैं वो ख़त उनको पहुँचा देता, तब भी इस बात की ज़मानत कोई नहीं थी कि वो मुझे और राबिया को छोड़ देते। अगर वो कत्ल ना करते तब भी बेहोश करके ज़रूर ढाल जाते ताकि उनका हम ताकुब ना कर सकें, और फिर कौन जाने हम कितनी देर वहीं कसम परसी के आलम में पड़े रहते। अगर हमारे होश में आने से पहले साईं चौकीदार आ जाता तो पुलिस का लंबा चक्कर पड़ जाता, जिससे शदीद परेशानी के सिवा कुछ हासिल ना होता। तेरे आने से ये तो हुआ कि हम बखैर आफियत निकल आए और उनको भी अंदाज़ा हो गया कि हम आसानी से शिकार होने वाले नहीं हैं। यह अंदाज़ा तो उनको पहले भी था, मोहसिन बोला, लेकिन अब राबिया की ज़िंदगी को लाख खतरात बहुत बढ़ गए हैं। राबिया की ज़िंदगी को कोई ख़तरा नहीं है। मैंने कहा, वो उस पर जुल्म व तशद्दुद कर सकते हैं, सो कर चुके, और उन्हें मालूम ये हुआ कि राबिया को कुछ मालूम नहीं। अगर कुछ मालूम है तो राबिया की माँ को। अब वो राबिया को उस खत के उसूल का जरिया ज़रूर बनाएंगे, लेकिन उसे कत्ल नहीं करेंगे। वो जानते हैं कि एक सीनियर एडवोकेट का कत्ल ऐसा मामला नहीं होगा जिसे दबाया जा सके। फिलहाल वो मुझे भी कत्ल नहीं करेंगे। घी अगर सीधी उंगलियों से निकलता हो तो बिला वजह टेढ़ी उंगलियों से क्यों निकाला जाए? अगर मैं अपनी मर्जी से या दबाव में आकर अपने कानूनी हक़ विरासत से दस्तबरदारी कबूल कर लेता हूँ या उनका पार्टनर बन के लंदन में रहने की शर्त मंजूर कर लेता हूँ, तो उनके लिए भी कानूनी मसाइल पैदा नहीं होते। बसूरत दीगर उनको एक झूठा वारिस पैदा करना पड़ेगा और उसे सच्चा साबित करना होगा। ये मामला इतनी आसानी से तय नहीं होगा। चुनाचे वो मुझे मोहलत दे रहे हैं। वो चाहते हैं कि मैं अपने और उनके फ़ायदे को देखते हुए इस गैर कानूनी कारोबार में उनका मावन और मददगार बन जाऊं। वो नफसियाती तौर पर दबाव बढ़ाते जा रहे हैं और मुझ पर अपनी ताकत की दहशत बिठा के अपने मज़मूम मकासद की तकमील चाहते हैं, और मैं इतनी आसानी से खौफज़दा होने वाला नहीं हूँ। मुझे वो कत्ल तो कर सकते हैं, लेकिन अपनी बात मानने पर मजबूर नहीं कर सकते। पहला मसला राबिया की रिहाई का है। मैं अब हॉस्पिटल जाता हूँ और बड़ी बी से पूछता हूँ कि ख़त को उन्होंने कहाँ छुपा रखा है। खुदा उनको ज़िंदगी की इतनी मोहलत दे और इतनी कुव्वत गोयाई ज़रूर अता करे कि वो चंद अल्फाज बोल के अपनी बेटी को इस मुसीबत से निजात दिला सके जिसके ज़िम्मेदार हम हैं। तू यहाँ लेटा रहे, वो आज ही फिर बात करेंगे। उनको बता देना कि मैं कहाँ और किस काम से गया हूँ। जाने से पहले मैं देखता हूँ कि किचन में चाय, काफ़ी और खाने पीने के लिए कुछ है या नहीं। किचन में सब कुछ था। मैंने इलेक्ट्रिक केटल का प्लग लगाया और स्लाइडिंग डोर वाली कैबिनेट में से 2 मग निकाले। काफ़ी की शीशी तो मुझे फ़ौरन नज़र आ गई। चीनी के लिए मुझे कई डब्बे खोल कर देखने पड़े। फ्रिज में अंडे थे जो उबाले जा सकते थे या फ्राई किए जा सकते थे, मगर मैंने आधी बची हुई डबल रोटी और मक्खन को तरजीह दी। मुझे अलमारी में से क्रीम वेफर्स का एक पैकेट भी मिल गया। ये सब सामान मैंने एक ट्रे में सजाया और मोहसिन के पास आ गया जो राबिया के बेड पर लेटा हुआ था। मोहसिन,
میں نے کافی بناتے ہوئے اور میکسویل ہاؤس کی تازگی بخش مہک سے لطف اندوز ہوتے ہوئے کہا، تو وہاں کیسے آ پہنچا تھا؟ یہ تو میں نے پوچھا ہی نہیں۔ جب تو شالیمار سے آگے نکل گیا تھا، محسن نے کہا، تو ایک برقع پوش عورت نے تجھے ہاتھ دے کر روکنے کی کوشش کی تھی، کچھ یاد ہے؟ خمیدہ کمر بڑھیا تھی، ایک ٹوکری رکھے کھڑی تھی۔ ہاں میں پھونچکا رہ گیا، وہ تو تھا؟ محسن ہنسا۔ ہاں، بہت سوچ بچار کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا تھا کہ وہ تجھے باغبان پورے کی طرف نہیں لے جا سکتے۔ انجینئرنگ یونیورسٹی سے آگے تمام علاقہ آباد ہے، لیکن دوسری طرف شالیمار باغ سے آگے پاکستان منٹ اور داروغہ والا کی جانب آبادی کم ہونے لگتی ہے۔ میں تیرا تعاقب کرنا چاہتا تھا، لیکن تعاقب آسان نہ تھا۔ وہ فوراً مجھے پہچان جاتے اور اپنا پروگرام بدل دیتے۔ رابعہ کی فاکس ویگن میں پیچھا کرنا بھی ناممکن تھا، بیس بدلنے کی بھی کوئی صورت نہ تھی۔ اس وقت اچانک مجھے خیال آیا، تو اسے میں نے اس لیے ذکر نہیں کیا کہ تو میرے ارادے کی راہ میں حائل ہونے کی کوشش کرتا۔ رابعہ کے گھر کے بکھرے ہوئے کپڑوں کا اور سامان کا جائزہ لیتے ہوئے میں نے ایک برقع بھی باہر پڑا دیکھا، سفید خیمہ ٹائپ برقع جو پرانے وقتوں کی بڑی بھی استعمال کرتی ہوں گی۔ تجھے رابعہ کی خادمہ کے ساتھ بھیجنے کا مقصد ہی یہ تھا کہ دشمن جو تجھ پر نگاہ رکھے کھڑے ہوں تیرے پیچھے پیچھے صدر تک جائیں۔ ان کے لیے تشویش کی بات تو ہوگی کہ تو ایک برقع پوش کے ہمراہ کہاں روانہ ہو گیا ہے۔ مگر تو نے ماسی کو اس کے گھر کے دروازے پر اتار کے واپسی اختیار کی ہوگی تو ان کی تشویش دور ہو گئی ہوگی۔ اس مولے سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اس نے رابعہ کی ماں کا برقع سر پر ڈالا اور گھر سے نکل آیا۔ اپنی مردانہ چال اور جوتوں کو چھپانے کا بہترین طریقہ یہ تھا کہ میں بوڑھی عورتوں کی طرح کمر جھکا کے چلوں۔ باہر آتے ہی مجھے رکشہ مل گیا اور میں نے اسے باغبان پورے کی طرف چلنے کے لیے کہا۔ میرا ارادہ تھا کہ شالیمار باغ سے ذرا آگے جا کے رکشہ روک لوں گا اور اسے 10-20 روپے کا لالچ دے کر انتظار کرنے کو کہوں گا، اور جب تیری ٹیکسی گزرے گی تو رکشہ وغیرہ سے کہوں گا، چل بھائی۔ رکشے والا مجھے کوئی خبتی بڑھیا سمجھتا۔ میری بلا سے فکر کی بات یہ تھی کہ کہیں وہ میرے بنائے ہوئے زنانہ لہجے سے شک میں مبتلا نہ ہو جائے، لیکن بوڑھی عورتوں کی آواز میں وہ نرمی، لوچ اور شعلہ سا لپک جائے ہے۔ آواز تو دیکھو والی بات کہاں ہوتی ہے۔ ابھی میں نے نہر کے کنارے کنارے جانے والی سڑک آدھی طے کی تھی کہ مجھے ایک رکشہ سڑک کے کنارے رکتا دکھائی دیا۔ رکشے میں کوئی سواری نہیں تھی اور رکشے والا حاجت رفع کی غرض سے نیچے اتر رہا تھا۔ میں نے اپنا رکشہ روک لیا اور رکشے والے کو 10 کا نوٹ دے کر چلتا گیا۔ وہ حیران تو ضرور ہوا، مگر 2 روپے کی جگہ 10 روپے کا نوٹ مل جانے کی خوشی میں اس پر حیرت غالب آ گئی۔ وہ بھی کچھ اپنے کام سے کام رکھنے والا ہکا بکا قسم کا شخص تھا۔ اس نے 10 کا نوٹ جیب میں رکھا اور روانہ ہو گیا۔ اس کے 1 فرلانگ دور چلے جانے کے بعد میں نے دیکھا تو سڑک سے نیچے اتر جانے والا رکشہ ڈرائیور ایک جاڑی کی طرف منہ کیے بیٹھا تھا۔ میں نے پلک جھپکنے میں رکشہ سٹارٹ کیا اور روانہ ہو گیا۔ رکشے والا اظہار بند تھامے شور مچاتا دوڑا، مگر فوری طور پر اس کی مدد کرنے والا وہاں کوئی بھی نہ تھا۔ بعد میں کسی نے اسے لفٹ دی ہوگی یا ہم پیشہ رکشہ ٹیکسی والے نے اس کی مدد کی ہوگی، تو وہ تھانے گیا ہوگا۔ سڑک پر رکشہ کون تلاش کرتا پھرتا ہے؟ تھانے والوں نے اسے گھنٹہ بھر تو بٹھائے رکھا ہوگا اور بڑی مشکل سے اس کی بات کا یقین کیا ہوگا کہ ایک بڑھیا اس کا رکشہ لے گئی جو سفید لٹھے کا شٹل کاک برقع اوڑے کھڑی تھی۔ رکشہ میں بیٹھتی میں نے برقع سر سے ہٹا کے پیچھے ڈال دیا اور گولی کی طرح باغبان پورے سے شالیمار جانے والی سڑک پر جا پہنچا۔ شالیمار سے آگے جہاں تو نے مجھے دیکھا تھا، میں نے رکشہ کو سڑک سے دور ہٹا کے کھڑا کیا اور ادھر دیکھ کر موقع پاتے ہی پھر برقعے میں روپوش ہو گیا۔ ٹوکری تو گھر سے لے کر نکلا تھا۔ جب میں نے تجھے ٹیکسی میں آتے دیکھا تو تجھے روکنا چاہا، مگر یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ اس میں بھی میرے جیسی 2 برقع پوش خواتین تشریف فرما ہے۔ میرے لیے اندازہ لگانا مشکل نہ تھا کہ برقعے میں مسلح افراد ہیں۔ اس اتفاق پر مجھے بے اختیار ہنسی آئی۔ مجھے کیا معلوم تھا کہ دشمن بھی بیس بدلنے کے لیے وہی طریقہ اختیار کریں گے جو میں نے کیا تھا، اور ان کو بھی خیال تک نہ آیا ہوگا کہ انہی کی طرح میں برقعے میں چھپ کر سائے کی طرح ان کے پیچھے لگ جاؤں گا۔ جب ٹیکسی گزر گئی تو میں پھر رکشہ کی طرف بڑھا۔ مجھے معلوم نہیں اس وقت کوئی مجھے دیکھ رہا تھا یا نہیں۔ میں نے برقع ہٹا کے رکشے کو دوڑایا اور چند منٹ میں ٹیکسی کو جا لیا۔ جب ٹیکسی رکی تو میں 100 گز پیچھے تھا۔ میں نے تجھے اتر کر دونوں برقع پوشوں کے آگے جاتے دیکھا۔ بخدا یہ اتنا نیچرل تھا کہ کوئی شک کر ہی نہیں سکتا تھا۔ ایک شریف آدمی 2 شریف پردہ نشین بیبیوں کے ساتھ جا رہا ہے۔ اس میں عجیب بات کیا ہے؟ مرد آگے ہی چلتے ہیں۔ یہ تو میں ہی جانتا تھا کہ مرد آگے چلنے پر مجبور کر دیا گیا ہے، اور پیچھے برقعے کے اندر 2 مرد ہیں جو ریوالور تانے ہوئے ہیں۔ ان کی چال ذرا بھی زنانہ نہیں تھی، لیکن وہاں اس بات پر غور کرنے والا کون تھا؟ اور جو تھا اس نے دیکھا نہیں۔ ادھر ادھر نگاہ ڈال کے میں نے جیسی موقع پایا دوبارہ برقع اوڑھ کے میں اسی راستے پر ہو لیا جس پر تو گیا تھا۔ مجھے تھوڑی سی دیر اس لیے ہوئی کہ میں 100 گز پیچھے تھا، اور روانہ بھی اس وقت ہوا جب تو اس زیر تعمیر گھر میں داخل ہو چکا تھا۔ اندر ایک شخص نے جو برقع پہن کے باہر آ رہا تھا مجھ سے پوچھا تھا کہ تم کون ہو، مگر میں نے غرا کے کہا تمہارا باپ، تو وہ خاموش ہو گیا۔
اس کے باہر نکل جانے کے بعد میں نے عمارت کا جائزہ لیا۔ وہ نیلی کار دائیں طرف گلی کے آخر میں موجود تھی۔ کمال ہے کہ تو نے نہیں دیکھی تھی۔ نہ جانے کیوں مجھے خیال آیا کہ اندر داخل ہونے کی بجائے میں چھت پر جا کے اندر اترنے کا راستہ تلاش کروں یا اوپر مورچہ قائم کر لوں تاکہ وہ رابعہ کو اور تجھے لے جانے کی کوشش کریں یا فرار ہونے چاہیں تو میں خود محفوظ رہتے ہوئے ان کا راستہ روک سکوں۔ اوپر سے اندر اترنے کا راستہ تو مجھے نہیں ملا مگر ایک روشن دان میں سے مجھے آواز سنائی دی۔ میں نے جھک کر دیکھا اور تاروں کو کھڑکی سے نکل کر دوسرے روشن دان تک پہنچتے دیکھا تو سب سمجھ گیا۔ اس کے بعد جو کچھ ہوا تو جانتا ہے۔ اس سرگزشت کے دوران کئی بار مجھے بے اختیار ہنسی آئی اور صورتحال کی سنگینی کے باوجود ہم نسوانیت کے پردہ دار برقعے کے اس مردانہ استعمال پر محفوظ ہوئے بنا نہ رہ سکے۔ کافی اور اسپرین نے محسن کو نارمل کر دیا تھا۔ میں نے اسے یاد دلایا کہ رات کا کھانا ہمیں ضامن رضوی صاحب کے ساتھ کھانا تھا جس کے لیے انہوں نے ہمیں خصوصی تاکید کی تھی۔ اب رات ہو چکی تھی، ہم اب بھی پہنچ سکتے تھے اور دیر سے پہنچنے کا کوئی معقول سا عذر پیش کر کے معافی مانگ سکتے تھے، مگر بات صرف کھانے کی نہیں تھی۔ ہمیں معلوم تھا کہ کھانے کے بعد جو نشست چلے گی وہ گھنٹوں برخاست نہیں ہوگی اور ہمارے پاس سب سے اہم مسئلہ وقت کا تھا۔ ٹیلی فون کال تو محسن بھی ریسیو کر سکتا تھا اور ایک آخری موقع فراہم کرنے والوں کو بتا سکتا تھا کہ سکندر بخت اسی کام سے ہاسپٹل گیا ہوا ہے، لیکن دوسری طرف رابعہ کی ماں کی فرصت عمر تمام ہو رہی تھی اور یہ کہنا بھی مشکل تھا کہ میرے پہنچنے سے پہلے ان کی آخری سانسوں میں ہوش و آواز کس حد تک ان کا ساتھ دیں گے۔ میں ہاسپٹل پہنچا تو رات کے 10 بج رہے تھے۔ میں نے ڈاکٹر دورانی کے بارے میں دریافت کیا اور اپنا نام بتایا۔ او مائی گڈنس! ڈاکٹر نے سر پر ہاتھ مار کے کہا، آپ نے اتنی دیر کیوں کی؟ میرا دل بیٹھنے لگا۔ کیا؟ میں نے بمشکل تمام کہا، نہیں آپ آئیے میرے ساتھ۔ وہ اٹھتے ہوئے بولا، رابعہ کون ہے؟ رابعہ کاری وکیل۔ میں نے کہا، میں نے آپ کو بتایا تھا۔ او یس، مگر وہ خود کہاں ہے؟ ڈاکٹر نے برآمدے میں میرے ساتھ چلتے ہوئے کہا، بے ہوشی میں وہ کئی بار ان کو یاد کر چکی ہیں۔ بدقسمتی سے وہ ایک قانونی معاملے میں اپنے موکل کی مدد کے لیے راولپنڈی چلی گئی ہیں۔ میں نے مجبوراً جھوٹ کا سہارا لیا۔ میں نے فون تو کر دیا تھا لیکن ان کا کل سے پہلے آنا مشکل ہے۔ ڈاکٹر نے افسوس سے سر ہلایا۔ اچھا ہوتا اگر آخری وقت میں بیٹی بھی ماں کے سرانے ہوتی۔ آپ کا مطلب ہے وہ رات نہیں کاٹ سکیں گی؟ میں نے نا امیدی سے ڈاکٹر کی طرف دیکھا۔ ڈاکٹر نے پھر نفی میں سر ہلایا، نو ہوپ، اور ایئر کنڈیشنڈ وارڈ کا دروازہ کھولا۔ ہر بستر پر لیٹے ہوئے مریض صبح کے انتظار میں تھے لیکن کسی کو خبر نہ تھی کہ آنے والی صبح کا سورج کسے دیکھنا ہے اور اس کے بعد وہ کون سی ایسی ہی رات ہوگی جس کا سورج سب کے لیے طلوع ہوگا سوائے ان کے۔ ہر بستر پر موت سایہ فگن تھی، ان کی زندگی مانگنے والوں کی ملتجی پر امید اور دل زدہ نظروں سے بے نیاز۔ میں دونوں جانب کھینچے ہوئے پردوں سے نظر آنے والے مناظر دیکھتا چلا گیا۔ خون، گلوکوز اور آکسیجن دینے والے آلات کامل بے حسی کے ساتھ ہر جگہ استادہ تھے۔ ان کی اندھی آنکھوں نے ان گنت مریضوں کو انہی گنے چنے بیڈ پر آتے جاتے دیکھا تھا۔ اس وارڈ میں آنے والے بہت کم ہوتے تھے جو اپنے جسم و جان کا رشتہ سلامت لے جانے میں کامیاب ہوتے تھے، بیشتر کے صرف جسم لے جائے جاتے تھے۔ ڈاکٹر دورانی رک گیا، اس نے پردہ کھینچا اور برابر کر دیا۔ رابعہ کی ماں آکسیجن ماسک چڑھائے لیٹی ہوئی تھی، اس کے سرانے رکھی ہوئی ایک الیکٹرانک مشین کے گول ڈائل پر روشنی کا ایک نقطہ اوپر نیچے ہوتا بائیں سے دائیں جانب سفر کرتا ہوا دل کے انہوں زندہ اور مصروف کار ہونے کی خبر دے رہا تھا۔ پپ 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 کی ہلکی سی آوازیں خبر کو نشر کر رہی تھیں۔ ڈاکٹر دورانی نے چارٹ اور گراف دیکھے۔ نرس نے کچھ کہا اور جھک کر رابعہ کی ماں کی آنکھوں کے بند پپوٹے کھول کر دیکھنے لگا۔ مسٹر سکندر بخت، میں ایک رسک لے رہا ہوں، کیا آپ مجھے اپنی مجبوری کی نوعیت بتا سکتے ہیں؟ ڈاکٹر نے کہا، میں تفصیل میں تو نہیں جا سکتا۔ میں نے تھوڑے سے تذبذب کے بعد ڈاکٹر کے سامنے جزوی حقیقت کا اعتراف کرنے کا فیصلہ کیا۔ ان کے پاس ایک خط ہے، کسی کو معلوم نہیں کہ وہ خط انہوں نے کہاں رکھا ہوا ہے۔ ہم پورے گھر میں ہر جگہ تلاش کر چکے ہیں۔ اس خط سے ان کی اکلوتی بیٹی کے مستقبل کا تحفظ وابستہ ہے۔ کچھ لوگ اس خط کو حاصل کرنے کی ناکام کوشش کر چکے ہیں۔ اگر اس خط کے بارے میں کچھ بتائے بغیر ان کا انتقال ہو گیا تو رابعہ کے لیے بہت خطرات پیدا ہو جائیں گے۔ اگر ہمیں یہ معلوم ہو جائے کہ خط انہوں نے کہاں چھپا رکھا ہے یا بصورت دیگر جلا دیا ہے تو یہ ہمارے لیے خاص اطمینان کی بات ہوگی۔ ہم وہ خط جلا دیں گے مگر خط ہمیں نہ مل سکا تو عین ممکن ہے دشمن اس کا سراغ لگا لے۔ آپ کا ان سے اور مس رابعہ کاری سے کیا رشتہ ہے؟ ڈاکٹر دورانی نے یک لخت سوال کر دیا، جو میری بات بڑے غور سے سن رہا تھا، اور تب مجھے وہ جھوٹ بولنا پڑا جو ناگزیر تھا۔ اس کے بغیر ڈاکٹر دورانی میری مدد کرنے کے لیے کوئی رسک لینے پر تیار نہ ہوتا۔ میں نے کہا، میں مس رابعہ کا منگیتر ہوں اور فرسٹ کزن، 4 سال انگلینڈ میں رہ کے ابھی کچھ عرصہ پہلے واپس آیا ہوں۔ ڈاکٹر دورانی کو میرے جواب نے پوری طرح مطمئن کر دیا۔ انگلینڈ میں کاروبار تھا آپ کا؟ نہیں، میں انجینئرنگ کی اعلیٰ تعلیم کے لیے گیا ہوا تھا۔ میں نے کہا، میرا بزنس یہی ہے، MWD انجینئرنگ کمپلیکس۔
आपको अंदेशा है कि वो खत गलत लोगों के हाथ में पड़ गया तो वो मिस राबिया को ब्लैकमेल करेंगे? डॉक्टर दुरानी ने कहा, वो बहुत सीनियर एडवोकेट हैं, क्या पुलिस उनकी कोई मदद नहीं कर सकती? बदकिस्मती से वो वकील एक औरत भी है, मैंने कहा, और हमारी अखलाकी इकदार पैमाने मर्द और औरत के लिए अलग अलग हैं। औरत की इज्जत शीशा है जिसमें बाल भी पड़ जाए तो नहीं जाता। फिर हमारे मुल्क की जर्द साफत के अलम बरदार हैं जो खबरें तशहीर के सामान तलाश करते हैं या फराहम कर देते हैं। राबिया के साथ एक मसला उसकी प्रैक्टिस के मुतासिर होने का भी है, मैं समझ गया, डॉक्टर दुरानी ने कहा, और इसलिए मैं ये नहीं पूछूंगा कि उस खत में क्या है। हम सब इंसान खताकार हैं और कभी कभी हालात की साजिश का शिकार भी हो जाते हैं। उस वक्त नर्स अंदर आई और उसने डॉक्टर को एक इंजेक्शन थमा दिया। अब आप अच्छी तरह एक बात समझ लीजिए मिस्टर सिकंदर बख्श, उसने इंजेक्शन सिरिंज को ऊपर की तरफ करके पिस्टन को थोड़ा सा दबाया। मैं आपकी मदद कर रहा हूँ, आप पर एतमाद करते हुए। इस इंजेक्शन के बाद 3 मिनट के अंदर अंदर ये होश में आ जाएंगी और आपसे चंद मिनट बातें कर सकेंगी, बाकायमी होशो आवाज़। लेकिन चंद मिनट का वक्फा इन चंद घंटों के बदले होगा, जिनके बाद खातून को बहरहाल जीने के हक से दस्तबरदार होना ही होगा। मैं इनकी नज़ा की तकलीफ के चंद घंटों को समेट कर मुख्तसर कर रहा हूँ एक मकसद के हुसूल के लिए। और चंद मिनट बाद मैंने कहा, होश के इस वक्फे के बाद फौरी खात्मा। डॉक्टर दुरानी ने कहा, इंतखाब आपके हाथ में है, जल्दी बोलिए। अगर इनकी बेटी सुबह तक पहुंच सकती है और ये रिस्क लिए बगैर काम चल सकता है तो इस इंजेक्शन की ज़रूरत नहीं है। फरिश्ते अजल ने मेरी बेबसी पर कहका लगाया, फैसला तो बहुत पहले हो चुका था, वक्त का तयन तो बहुत पहले हो चुका था, मुझे रूह कब्ज करने का हुक्म तो बहुत पहले दिया जा चुका था। तुम क्या सोच रहे हो, क्या जिंदगी और मौत तुम्हारे कब्जे कुदरत में है? ऑल राइट, मैंने राबिया की माँ की मौत के फरमान पर दस्तखत सब्त कर दिए। अगर जिंदगी के ये चंद बेमसरफ लम्हात अगर इस औरत की अपनी बेटी की जिंदगी बचाने के काम आ सकते हैं तो तजब्जुब कैसा। राबिया के लिए आखिरी वक्त में माँ के सराने मौजूद होना तो बड़ी दज़कियास है। शायद औलाद को ममता का ये आखिरी नजराना देकर उसकी रूह को सुकून मिले। डॉक्टर ने इंजेक्शन लगा दिया। आप अगर अकेले में बात करना चाहें तो मैं बाहर चला जाता हूँ, डॉक्टर दुरानी ने नरमी से कहा। इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, मैंने कहा, मैं चाहता हूँ आप गवाह रहें कि मैंने आपसे झूठ नहीं बोला था। पिप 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 हर लम्हा सदा देता मशीन की आवाज़ से गुजर गया। दिल अब भी धड़क रहा था। इस मशीन ने बहुत पहले एक नौजायद बच्चे के जिस्म में खून पंप करना शुरू किया था। अब इसकी मशीनरी पुरानी और नाकस हो चुकी थी, नाकाबिले मुरम्मत और नाकारा करार दी जा चुकी थी। अब यह मशीन बंद होने वाली थी। एक बार मैंने अपने दोस्त से सुना था कि उसके बाप ने न्यूयॉर्क से एक बहरी जहाज खरीदा है जो मुंबई पर माल उतार के कराची आ रहा है, जहां गुड़ाब में उसे तोड़ कर पुर्जा पुर्जा कर दिया जाएगा। और मैंने हैरान होकर कहा था, अच्छे भले चलते हुए जहाज को तोड़ दिया जाएगा, इसमें कौन सी अक्लमंदी है? और मेरे दोस्त ने मुझे समझाया था कि आलमी कवायद व ज़वाबत के मुताबिक हर बहरी जहाज की एक लाइफ होती है। जब ये लाइफ पूरी हो जाए तो उसका वजूद ख़त्म कर दिया जाता है, ख्वाह जहाज अभी मजीद 10 साल के लिए सफ़र के काबिल हो। यह दिल भी उसी जहाज की तरह था, इसकी लाइफ पूरी हो चुकी थी। यह दिल आखिरी चंद गर्दिशों के लिए खून को जिस्म की शरेयानियों के सफ़र पर रवाना कर चुका था। वो लम्हा बहुत दूर नहीं था जब ये मशीन रुक जाएगी और खून का हर जर्रा जहाँ होगा वहीं ठहर जाएगा। राबिया की माँ ने हरकत की और कराई। डॉक्टर दुरानी ने ऑक्सीजन मास्क हटा दिया। अब आप इनसे बात कर सकते हैं, आंटी, मैंने झुककर कहा और फर्श पर घुटनों के बल बैठ के उनके कानों के करीब अपने मुंह को कर लिया। मेरी तरफ देखिए, देखिए, मैं सिकंदर बख्त हूँ। राबिया की माँ ने आहिस्ता से आंखें खोल दी। सिकंदर, उसने सरगोशी में कहा। राबिया, देखिए आंटी, राबिया आने वाली है। मैंने कहा, उसने आपको एक खत दिया था, वो खत कहाँ है? सुना आपने मैं क्या कह रहा हूँ? आपको मालूम है वो खत कहाँ है? याद कीजिए, मुझे बताइए। राबिया की माँ ने कर्म में सर को इधर से उधर हिलाया। राबिया, मेरी बच्ची, उसे बुलाओ, राबिया को बुलाओ। राबिया, राबिया, मैंने पुकार के कहा, यूं जैसे वो बाहर खड़ी हो। देखो अम्मी बुला रही हैं तुम्हें। वो आ रही है आंटी, आपने सुनी उसकी आवाज़? उसने कहा है कि मैं अभी आती हूँ। अब मुझे बताइए वो खत। राबिया, राबिया की माँ चिल्लाई। उसकी आवाज़ में तड़प थी, शिकायत थी और मायूसी थी। वह यकलक से उठा और बाहर निकल आया। डॉक्टर दुरानी, मैंने कहा, 1 मिनट प्लीज। डॉक्टर दुरानी पर्दा हटा के नमूदार हुआ। यस। उसने कलाई की घड़ी देखी। टाइम इज वेरी शॉर्ट। आई नो, मैंने कहा, प्लीज मेरी थोड़ी सी मदद कीजिए। आपने इतना कुछ किया है तो ये भी सही। आप जानते हैं कि राबिया यहाँ नहीं है, मगर वो राबिया के सिवा किसी को कुछ बताने के लिए तैयार नहीं है। क्या आप किसी राबिया को ला सकते हैं? किस राबिया को? डॉक्टर दुरानी ने मुझे गौर से देखा। व्हाट डू यू मीन? हर लड़की राबिया हो सकती है, मैंने कहा। शायद इस वक्त वो झूठ और सच में तमीज नहीं कर सकती। ये सिर्फ आपका ख्याल है, डॉक्टर ने कहा। हो सकता है वो पहचान जाए। आखिरी वक्त में उसे झूठ बोल के उसे दुख पहुंचाने से क्या फायदा? इट इज ए मैटर ऑफ चांस, मैंने डॉक्टर ही के अल्फाज में कहा। मैं ये रिस्क लेना चाहता हूँ,
پلیز کسی نرس یا کسی مریض کی وارث کسی عورت کو یہاں اگر ایک جملہ بولنے پر تیار کر دیں، وہ پوچھ لے امی وہ خط کہاں ہے۔ ڈاکٹر خاموش کھڑا میری صورت دیکھتا رہا۔ میں کسی نرس کو یہ حکم نہیں دے سکتا، تمہاری یہ مدد کر سکتا ہوں کہ تمہیں ایک لڑکی کے بارے میں بتا دوں۔ اس نے انگلی سے اشارہ کیا۔ باہر برآمدے میں ایک لڑکی کھڑی ہے، وہ 20 نمبر کے ساتھ ہے، مگر اسے اندر آنے کی اجازت نہیں ہے۔ وہ نیک دل لڑکی ہے، اسے بات کر کے دیکھو، اگر وہ آ جائے تو مجھے اعتراض نہیں ہے۔ میں باہر کی طرف بھاگا۔ وارڈ سے باہر نکلتے ہوئے پھر میں نے گھڑی دیکھی، 4 منٹ گزر چکے تھے۔ وہ لڑکی برآمدے کے آخر میں دیوار سے ٹیک لگائے کھڑی تھی۔ مجھے اپنی طرف آتے دیکھ کر وہ کچھ نروس ہو گئی۔ خاتون، آپ 20 نمبر کے ساتھ ہیں نا؟ میں نے کسی تمہید کے بغیر کہا۔ جی جی، وہ بولی، اور اس کا رنگ ذرا سی دیر کے لیے متغیر ہوا۔ وہ میرے والد ہیں، 19 نمبر پر میری والدہ ہیں۔ میں نے جھوٹ بولتے ہوئے کسی قسم کے تذبذب کا مظاہرہ نہیں کیا۔ ان کا آخری وقت آ گیا ہے، 2-4 منٹ باقی ہیں اور وہ اپنی بیٹی کو یاد کر رہی ہیں۔ میں آپ کو انسانیت اور شرافت کا واسطہ دیتا ہوں کہ چل کے ان سے صرف ایک بات کر لیجئے۔ ڈاکٹر درانی اندر موجود ہے اور آپ کو بعد میں ساری بات بتا دیں گے۔ آپ چل کے صرف اتنا کہہ دیجئے کہ ماں، میں رابعہ ہوں۔ وہ پہچاننے کی پوزیشن میں نہیں ہے، ان سے اتنا پوچھ لیجئے کہ وہ خط کہاں ہے، پلیز آئیے۔ میں نے بدحواسی میں اس کا ہاتھ پکڑ دیا۔ لڑکی تذبذب کا شکار تھی، مگر میں اسے گھسیٹ کر لے گیا اور اس نے معمولی سی کوشش کے بعد مزاحمت ترک کر دی۔ سچائی میرے چہرے پر پڑھی جا سکتی تھی اور اس نے پڑھ لی تھی۔